السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أما بعد، آج ان شاء الله ہم ایک نئے کورس کا آغاز کریں گے جس کا نام ہے ایمان کی شاخیں، جس میں ہم جانیں گے ایمان والوں کے بارے میں اور ان اعمال کے بارے میں جن پر عمل پیرا ہو کر ہم اپنے ایمان کو بڑھا سکتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے خاص بندوں میں شامل ہو سکتے ہیں. اور ہم اللہ سے امید رکھتے ہیں کہ جب ہم اس کورس کے اختتام پر پہنچیں گے تو ہمارا ایمانی لیول اب کی نسبت بہت بڑھ چکا ہوگا انشاءاللہ. تو شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے. سب سے پہلے ہم دیکھیں گے ایمان کے لغوی معنی. حافظ ابن حجر عسقلانی فرماتے ہیں کہ لغوی اعتبار سے ایمان صرف تصدیق کا نام ہے، اور شرعی طور پر ایمان یہ ہے کہ رسول اپنے رب کی طرف سے جو کچھ لائے اس کی تصدیق کی جائے. شرعی اصطلاح میں ایمان قول و فعل کا نام ہے. قول سے مراد شہادت دینا اور اقرار کرنا، دل کے قول سے تصدیق مراد ہے، فعل سے مراد اعضاء کا عمل ہے. دل کے قول کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، سورۃ زمر آیت نمبر 33. اور وہ شخص جو سچ لے کر آیا اور جس نے اس کی تصدیق کی، یہی لوگ بچنے والے ہیں. ایک اور مقام پر فرمایا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون، پھر انہوں نے شک نہیں کیا اور انہوں نے اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ اللہ کی راہ میں جہاد کیا، یہی لوگ سچے ہیں. حدیث نبوی ہے کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا اسے بالآخر جہنم سے نکال لیا جائے گا. مسلم کی روایت ہے 50 نمبر پر. دل کے عمل سے مراد اخلاص نیت ہے. انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، سورۃ دہر آیت نمبر 9. اور وہ کہتے ہیں ہم تو صرف اللہ کی رضا کی خاطر تمہیں کھلاتے ہیں، نہ تم سے کوئی بدلہ چاہتے ہیں اور نہ کوئی شکریہ. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، اور ان لوگوں کو دور نہ ہٹائیے جو اپنے رب کو پہلے اور پچھلے پہر پکارتے ہیں اور وہ اس کی رضا چاہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من احب لله وابغض لله واعطى لله ومنع لله فقد استكمل الايمان، جس نے اللہ کے لیے محبت کی، اللہ کے لیے نفرت کی، اللہ کے لیے دیا اور اللہ کے لیے روک لیا، تو اس کا ایمان پورا ہو چکا. دوسرے نمبر پر دیکھیں گے زبان کے قول سے مراد شہادتین کی ادائیگی ہے، جسے کہ فرمایا وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ، اور جب ان کے سامنے اس کی تلاوت کی جاتی ہے تو کہتے ہیں ہم اس پر ایمان لائے، یقیناً یہی ہمارے رب کی طرف سے حق ہے، بے شک ہم اس سے پہلے فرما بردار تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ، سوری، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ، سو آپ اسی کی طرف پھر دعوت دیں اور مضبوطی سے قائم رہیں جیسے آپ کو حکم دیا گیا ہے، اور ان کی خواہشوں کی پیروی مت کریں اور کہہ دیجئے کہ اللہ نے جو بھی کتاب نازل کی میں اس پر ایمان لایا. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے کہ خوب قائم رہے، تو ان پر کوئی خوف نہیں اور نہ وہ غمگین ہوں گے. لہذا ایمان کے لیے محض معرفت و تصدیق کافی نہیں، بلکہ زبان سے اقرار بھی ضروری ہے.
کیونکہ فرعونیوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون کی صداقت پر دل سے یقین تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا، اور انہوں نے ظلم اور تکبر کی وجہ سے ان کا انکار کر دیا۔ اہل کتاب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت حاصل تھی، مگر انہوں نے زبان سے اقرار نہیں کیا، اور اگر زبان سے اقرار ہو مگر دل اس کی تصدیق نہ کرے تو ایسے لوگ بھی کامیاب نہیں بلکہ منافق ہیں۔ زبان کے اقرار اور دل کی تصدیق کے ساتھ ساتھ عمل سے ثبوت فراہم کرنا بھی ضروری ہے۔ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون، مومن تو وہی ہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، اور جب ان پر اس کی آیات پڑھی جائیں تو انہیں ایمان میں بڑھا دیتی ہیں اور وہ اپنے رب ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ سورۃ الانفال آیت نمبر 2۔ ایسی آیات بھی ملتی ہیں ہمیں جن میں عذاب کے بعض اعمال کا تذکرہ کیا گیا ہے، جیسے کہ سورۃ الحج کی آیت نمبر 77 اور 78 میں ہے، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو رکوع کرو اور سجدہ کرو اور اپنے رب کی عبادت کرو اور نیکی کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، اور اللہ کے بارے میں جہاد کرو جیسا اس کے جہاد کا حق ہے، اسی نے تمہیں چنا ہے اور دین میں تم پر کوئی تنگی نہیں رکھی اپنے باپ ابراہیم کی ملت کے مطابق، اسی نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے اس سے پہلے اور اس میں بھی تاکہ رسول تم پر شہادت دینے والے بنے اور تم لوگوں پر شہادت دینے والے بنو، سو نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور اللہ کو مضبوطی سے پکڑو، وہی تمہارا مالک ہے سو اچھا مالک ہے اور اچھا مددگار ہے۔ ایک آیت جو کہ مجھے بہت ہی پیاری لگتی ہے اور یقینی طور پر آپ لوگوں کو بھی لگے گی، وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا، اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر نرمی سے چلتے ہیں، اور جب جاہل لوگ ان سے بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سلام ہے، اور وہ جو اپنے رب کے لیے سجدہ کرتے ہوئے اور قیام کرتے ہوئے رات گزارتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کو یاد کرو بہت یاد کرنا، ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور، بے شک جو لوگ اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں اور انہوں نے نماز قائم کی اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا اس میں سے انہوں نے پوشیدہ اور ظاہر خرچ کیا، وہ ایسی تجارت کی امید رکھتے ہیں جو کبھی برباد نہ ہوگی۔ لہذا تکمیل ایمان کے لیے مومن کو بھرپور جدوجہد کرنی چاہیے، اور لوگوں میں سے بعض وہ ہے جو اللہ کی رضا مندی تلاش کرنے کے لیے اپنی جان بیچ دیتا ہے، اور اللہ بندوں پر بے حد نرمی کرنے والا ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ اور شیطان کے قدموں کے پیچھے مت چلو، یقیناً وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، کہ اگر اس کے بعد پھسل جاؤ کہ تمہارے پاس واضح دلیلیں آ چکی تو جان لو کہ بے شک اللہ سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ اگر آج ہم اس آیت کو دیکھیں تو بالکل ایسا ہی ہے کہ ہم اسلام میں پورے کے پورے داخل نہیں ہیں، ہمیں جو احکامات آسان لگتے ہیں اچھے لگتے ہیں ہم ان پر عمل کر رہے ہیں، اور اندر ہی ہم شیطان کے قدموں کی پیروی کرتے ہیں، کس طرح سے کبھی میوزک سن کر اور کبھی جو ہے بے پردگی کر کے، اور اسی طرح سے کبھی زبان کا غلط استعمال کر کے اور کبھی کانوں کا غلط استعمال کر کے، اور کبھی پسند ناپسند کو اللہ کی پسند اور ناپسند کے خلاف کر کے، تو ضرور ہمیں یہاں ٹھہر کر سوچنا ہے کہ ہم اسلام میں کتنے فیصد داخل ہیں اور ہمیں مکمل داخل ہونے کے لیے کتنی کوشش درکار ہے۔ ایمان چونکہ قول و فعل کے مجموعے کا نام ہے، لہٰذا اس سلسلے کے ہر قول و فعل کی معرفت حاصل کرنا اور تکمیل ایمان کے لیے ان پر عمل کرنا ضروری ہے۔ اسی سلسلے میں ہم ایمان کی شاخوں کو دیکھیں گے۔
ایمان کی بہت سی شاخیں ہیں، یہ بہت سے معتقدات اور اعمال کے مجموعے کا نام ہے۔ ان سب کو اختیار کر لینے پر مومن کا ایمان مکمل ہو جاتا ہے، اس کے برعکس ان میں سے بعض کے نہ ہونے سے ایمان ختم اور بعض کے نہ ہونے سے ایمان میں نقص واقع ہو جاتا ہے۔ ہم پہلی شاخ کو دیکھیں گے، اللہ تعالیٰ پر ایمان۔ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا سب سے افضل عمل ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سا عمل سب سے افضل ہے، آپ نے فرمایا ایمان باللہ ورسولہ، اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لانا۔ ایمان کا سب سے افضل درجہ لا الہ الا اللہ ہے۔ ایمانیات میں اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کو سب سے پہلے ذکر کیا گیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو اس نے اپنے رسول پر نازل کی۔ اللہ تعالیٰ کے وجود کو تسلیم کرنا، اس کی ربوبیت، الوہیت اور اسم و صفات کو ماننا اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے میں سر فہرست ہے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے اللہ کی ربوبیت، الوہیت اور اسم و صفات کو نہیں جانا تو ضرور وقت کی قدر کیجیے اور اس کے بارے میں جانیں۔ اس کو جانیں گے تو آپ کے دل میں اللہ کی محبت بھی آئے گی اور ایمان بھی بڑھے گا۔ اس کے لیے آپ عائشہ آن لائن اکیڈمی پر چینل میں جا کر اقرار توحید رد شرک کے نام سے پہلے 6-7 لیکچرز بھی سن لیں گے تو اس میں یہ پوائنٹس آپ کے کلیئر ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ دوسری شاخ ہے انبیاء اور رسل علیہ السلام پر ایمان لانا۔ تمام انبیاء اور رسل پر ایمان لانا بھی ایمان کا جز ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ، اور لیکن اصل نیکی اس کی ہے جو اللہ اور یوم آخرت اور فرشتوں اور کتابوں اور نبیوں پر ایمان لائے۔ سورہ البقرہ آیت نمبر 188۔ اللہ تعالیٰ نے بعض رسولوں کا تذکرہ کیا، رسول لوگوں کو خوشخبری دیتے ہیں، خبردار کرتے ہیں تاکہ لوگوں پر اتمام میں حجت ہو جائے۔ بلا شبہ ہم نے آپ کی طرف وحی کی جیسے ہم نے نوح اور ان کے بعد دوسرے نبیوں کی طرف وحی کی، اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد اور عیسیٰ اور ایوب اور یونس اور ہارون اور سلیمان کی طرف وحی کی، اور ہم نے داود کو زبور عطا کی، اور بہت سے رسولوں کی طرف جنہیں ہم اس سے پہلے آپ سے بیان کر چکے، اور بہت سے ایسے رسولوں کی طرف جنہیں ہم نے آپ سے بیان نہیں کیا، اور اللہ نے موسیٰ سے کلام کیا، خود کلام کرنا، ایسے رسول جو خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے تھے تاکہ لوگوں کے پاس رسولوں کے بعد اللہ کے مقابلے میں کوئی حجت نہ رہ جائے، اور اللہ سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ انبیاء رسل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے پیغام کو لوگوں تک من و ان پہنچا دیا تھا، ان میں سے کسی ایک نے بھی اس سلسلے میں ذرا بر کوتاہی نہیں کی۔ ان کی شان یہ ہے قد ابلغوا رسالات ربهم، انہوں نے واقعی اپنے رب کے پیغامات پہنچا دیے ہیں۔ آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اے رسول پہنچا دیجئے جو کچھ آپ کی طرف آپ کے رب کی جانب سے نازل کیا گیا، اور اگر آپ نے نہ کیا تو آپ نے اس کا پیغام نہیں پہنچایا، اور اللہ آپ کو لوگوں سے بچائے گا۔ باقی کی شاخیں ہم اپنی اگلی کلاس میں دیکھیں گے، لیکن یہاں پر ایک بات کہنا چاہوں گی کہ اب پیغام کو آگے پہنچانا امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے۔ اب تک آپ تک جو بات پہنچے آپ ضرور دوسروں تک پہنچائیں۔ اگر آپ کی وجہ سے کسی کا ایمان بڑھ جاتا ہے، تعلق باللہ بڑھ جاتا ہے، تو بہت ہی احسن ہے، آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ تو ضرور خود بھی سنیں، اپنے پاس لکھیں بھی، اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور اپنے ساتھیوں کو ضرور شیئر کریں۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك۔ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته۔